مشرق نیوز کے ناظرین، ہم آپ کو لیے چلتے ہیں کولکاتہ کی کثیر مسلم آبادی والے علاقے گارڈن ریچ مٹیا برج میں۔ یہاں کا نظارہ ہی دلوں کو چھو لینے والا ہے۔ کتابوں کی تقسیم کے حوالے سے کچی سڑک موڑ پر واقع B22 دفتر میں منعقد پروگرام سے محمد اقبال منا بھائی نے طلباء و گارجین کو خطاب کیا۔ ساری بچیاں نہیں ہوتی ہے اور سب کو ذمہ داری ہو رہیوں کی، ہم جیسے لوگوں کی، کہ بچیوں کو آگے بڑھانا، ان کا مورل پوسٹ کرنا، ان کو آگے تک پہنچانا، کامیابی کا سری میں پہنچانا، باقی ترقی دینے والا اللہ ہے، کامیاب کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے اپنے نبی کے صدقے میں۔ تم محنت کرو گی تو ضرور پھل بھاؤ گی، ہر ایک تاجر بنانا مشن۔ ہر بچیوں کو میں ایک بات کہہ رہا ہوں، یہ سمجھ لو کہ بڑے کا ایک میسج ہے یا ان کو ایک ایڈوائز ہے کہ تعلیم پانا ضروری ہے۔ اب ماں باپ کا پیٹ کہاں کے کہیں سے بھی کچھ کر کے پڑھاتا ہے تو وقت کو ضائع مت کرنا، تعلیم پا کے کچھ بن کے دکھا دینا۔ ناظرین، وارڈ نمبر 134, 135 و اطراف کے طلبہ میں تحفتاً کتابوں کی تقسیم کا کام انجام دیا گیا۔ بچوں کو پرائمری سے سیکنڈری جماعت تک کتابیں فراہم کرنے کا کام محمد اقبال منا، سابق چیئرمین بورو 15 کے فرزند اور وارڈ 134 کے کونسلر شمس اقبال انل کے ایما پر کیا گیا۔ اس موقع پر ان کی بہن جو کہ معروف سماجی کارکن بھی ہیں، صبا اقبال موجود رہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں تقریب کے بعد کونسلر شمس اقبال نے مشرق نیوز ٹیم سے بات چیت میں کیا کہا۔ السلام علیکم، میں سب سے پہلے یہ بات بولنا چاہتا ہوں کہ آپ نے کہا کہ مجھے وراثت میں ملی ہے سیاست، تو میں یہ پارٹ کو کلیئر کر دوں، مجھے وراثت میں ملی ہے سوشلائز کرنا۔ میرے چچا محمد جہانگیر مرحوم صاحب، جنہوں نے سوشلائز بہت کام کیا ہے گارڈن ریچ میں، پھر میرے والد محمد اقبال، وہ کرتے آئے ان کے بعد، اس کے بعد وہ دونوں کو دیکھتے ہوئے ہم ان کے راستے ہی میں چل رہے ہیں، تو سوشلائز ہم لوگوں کے بلڈ میں ہے۔ ایک کاؤنسلر ہونے کے ناطے 2015 میں جیتنے کے بعد ہم نے جو وارڈ میں کام کیا ہے وہ لوگوں کے سامنے ہے، اور اس سے ہٹ کے بھی جو سوشلائز کرتے ہیں یہ میرے بلڈ کے اندر میں ہے۔ ایز اے کاؤنسلر جو ہم نے کام کیا ہے، اچھے راستہ بنایا ہے، اسٹریٹ لائٹس لگائے ہیں ہم نے، اسکول بنایا ہے وارڈ میں، میٹرنیٹی ہاسپٹل میں آپریشن تھیٹر بنایا گیا ہے، چلڈرنس پارک بنایا گیا ہے وارڈ میں، اور کمیونٹی ہال بھی بن رہا ہے، تو یہ ایز اے پارٹ آف کاؤنسلنگ ہے۔ ہم گورنمنٹ میں ہیں، الیکٹڈ ہیں، تو گورنمنٹ سے ہم جو بھی لے سکیں گے اپنے لوگوں کے لیے، اپنے علاقہ کے لیے، وہ کام ہم کیا۔ لیکن اس کے باوجود بھی یہ جو سوشلائز کام ہے یہ میرے فیملی سے دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں، یہ ہم اپنے گھر سے سیکھا ہے کہ کیسے آپ کا فرض، اگر اللہ نے آپ کو اگر نوازا ہے تو آپ خدمت خلق کرے، اور ہم یہ جذبہ ہم کو اپنے ڈیڈی سے ملی ہے، یہ جذبہ ہم کو میرے والد سے ملا ہے محمد اقبال سے، کیونکہ ہم نے بچپن سے یہی دیکھا ہے ان کے پاس، ان سے جو ہو سکا ہے وہ لوگوں کے لیے کیا۔ تو یہ جو بک بانٹنا ہوا، یہ بک بانٹنا یہ کوئی کام نہیں ہے، یہ میرا فیملی ہے۔ آپ نے جو پوچھا ہے کہ یہ جو آپ بک ہی بانٹتے ہیں ہر ساتھ، تو یہ بک بانٹتے ہیں مطلب یہ اپنے فیملی کا ہم شیئر کرتے ہیں کہ میرے فیملی میں یہ چیز کی ضرورت ہے۔ اگر میرے فیملی میں کسی بچے کو بکس کی ضرورت پڑے گی تو ظاہر سی بات ہے ہم فیملی ممبر ہم ہی کھڑے رہیں گے ان کے ساتھ۔ تو میرے جو بچے بک لینے آئے ہوئے یہ سب ہمارے فیملی کے ممبر ہیں، اور یہ ہر سال کیا ہم زندگی جب تک ملی رہے گی، اللہ پاک ہم کو اس جگہ رکھیں گے، تو ہم ظاہر سی بات ہے ساری زندگی ان لوگوں کو اس طریقے سے خدمت کریں گے ان کی۔